قدیم مصر کی سرزمین جہاں فرعون کی جبرستم کی حکومت تھی اور جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنی سٹائل کو غلامی کی زنجیروں سے آزاد کرانے کے لیے کوشاں تھے وہیں ایک کردار بھی تاریخ کے اوراق میں اپنی منفرد جگہ بنا چکا تھا کارون وہ کارون جس کا نام دولت طاقت اور تکبر کی علامت بن گیا جس کا خزانہ ایک افسانہ تھا مگر جس کا انجام عبرت کا پہاڑ بنا یہ ہے اس عظیم دولت مند اور اس کے خزانوں کی کہانی جسے قرآن مجید نے ہمارے سامنے بیان کیا تاکہ ہم سبق حاصل کر سکیں کارون بھی بنی اسٹرائل ہی میں سے تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہم اثر اور ہم قوم اللہ تعالیٰ نے اسے اتنی بے پناہ دولت ادا کی تھی کہ اس کا شمار دنیا کے امیر ترین افراد میں ہوتا تھا اس کا خزانہ محض سونے چاندی کے سکھوں یا جواہرات سے بھرا نہیں ہوتا تھا بلکہ اس کے پاس خزانوں کی کنجیاں تھی ہاں کنجیاں ایسی کنجیاں جنہیں اٹھانے کے لیے مضبوط جسم والے چالیس آدمی مل کر کام کرتے تھے ایک دن کا ذکر ہے جب کارون اپنے خاص محل میں جس کی دیواریں سونے کے پتروں سے جڑی ہوئی تھی اپنے خزانہ خانے کے سامنے کھڑا تھا دروازے کھولے گئے تو سونے چاندی یاکوت زمرد زمور ہیرو اور بیش بہا جواہرات کی چمک سے پورا کمرہ روشن ہو گیا اس نے ایک طلائی سکہ اٹھایا اسے گھمایا اور اپنے وزیر سے مخاطب ہوا دیکھو یہ سب کچھ میری دانشمندی میرے علم اور میرے ہنر کا نتیجہ ہے میں نے اپنی محنت سے یہ سب کمایا ہے اس کے چہرے پر غرور کے ایک سے سی مسکراہٹ تیر گئی کارون کی دولت دن با دن بڑھتی گئی اس نے عالی شان محلات بنوائے ہزاروں غلام اور قنیزیں رکھی سونے کے تخت پر بیٹھ کر حکم چلاتا اس کے لباس پر جڑے ہیرے سورج کی روشنی میں چنگھارتے تھے جب وہ اپنی زرعی سواری پر سوار ہو کر شہر میں نکلتا تو لوگ حیرت اور رشک سے اسے دیکھتے مگر دولت نے اس کے دل کو سخت کر دیا تھا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت حق کو ٹھکرا چکا تھا ایک دن جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو زکاة ادا کرنے کا حکم دیا تو کارون طنز بھرے لہجے میں بولا کیا موسیٰ چاہتے ہیں کہ میں اپنی کمائی ہوئی دولت ان غریبوں پر لٹا دوں یہ دولت میری عقل و حکمت کا ثمر ہے میں اسے کسی کے ساتھ نہیں بانٹوں گا اس کے درباری جن پر اس کے احسانات تھے اس کی ہاں میں ہاں ملانے لگے بالکل صحیح فرمایا آپ نے آپ جیسے عظیم شخص پر زکاة فرض کرنا سراسر ناانصافی ہے لیکن قوم کے غریب اور پرہیزگار لوگ اس کے رویے پر غم زدہ تھے ان میں سے کچھ نے نصیحت کرنے کی جسارت کی اے کارون اللہ کی دی ہوئی اس نعمت پر شکر ادا کرو دنیا کی یہ دولت فانی ہے آخرت کے لیے نیک عمال کرو دولت غرور کا سبب نہ بنے کارون نے ان کی بات کو حکارت سے جھٹک دیا تم لوگ صرف حسد کرتے ہو میرے پاس سب کچھ ہے اس لیے تم چاہتے ہو کہ میرا بھی کچھ نہ رہے وہ اپنے خزانوں پر نظر ڈالتا اور سوچتا کہ یہ دولت اسے ہمیشہ زندہ رکھے گی کبھی زوال نہ آئے گا کارون کا تکبر اور اس کی سرکشی حد سے گزر گئی اس نے نہ صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات ماننے سے انکار کیا بلکہ قوم میں فساد پھیلانے غریبوں کا حق مارنے اور ظلم کرنے میں بھی پیش پیش رہا آخرکار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حضور دعا کی اے میرے رب بے شک کارون تیری نعمتوں کا انکار کرتا ہے تیرے بندوں پر ظلم ڈھاتا ہے اور سرکشی کرتا ہے اے رب العالمین اسے اور اس کے خزانے کو اس طرح غارت کر دے کہ وہ آنے والی نسلوں کے لیے نشان عبرت بن جائے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسی علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی ایک شام جب کارون اپنے تمام جاہو جلال کے ساتھ شہانہ لباس پہنے قیمتی زیورات سے لدا ہوا اپنے درباریوں اور حامیوں کے ہمراہ شہر میں نمودار ہوا وہ اپنی شان و شوکت کا مظاہرہ کر رہا تھا لوگ کھڑے ہو کر اس کی حسرت بھری نظروں سے تعظیم بجا لاتے اچانک زمین میں ہلکا سا ارتاش محسوس ہوا پھر دھیرے دھیرے ارتاش پھڑنے لگا کیا ہو رہا ہے کارون نے گھبرا کر پوچھا اس کے وزیر نے جواب دیا معلوم نہیں مالک شاید معمولی زلزلہ ہے مگر یہ معمولی نہیں تھا زمین پھٹنے لگی ایک وسیع اور اس شگاف نمودار ہوا جو کارون اس کے محل اس کے خزانوں اور اس کے وفادار درباریوں کی طرف پھڑنے لگا بچو بھاگو یہاں سے کارون چیخا مگر بہت دیر ہو چکی تھی زمین اپنا منہ کھول چکی تھی وہ شگاف تیزی سے پھیلتا گیا کارون نے اپنے خزانے کی طرف دوڑ لگا دی شاید وہ اسے بچا لے مگر جیسے ہی وہ خزانہ خانے کے دروازے تک پہنچا زمین نے ایک دھاڑ کے ساتھ ہی سے اس کے محل کو اس کی بیش قیمت خزانوں کو اس کے سونے چاندی کے برتنوں کو اس کے فخری والے باسوں کو اس کے تمام درباریوں کو اپنے سینے میں سمو لیا کچھ ہی لمحوں میں وہ زیم الشان محل وہ بے شمار خزانے وہ غرور کا پجاری کارون سب کے سامنے زمین کے نیچے دھنس گیا جہاں ایک لمحہ پہلے شان و شوکت تھی وہاں اب صرف ایک گہرا خاموش اور تاریک گڑھا تھا صبح ہوئی تو لوگ حیرت و حیبت کے ساتھ اس جگہ جمع ہوئے جہاں کل تک کارون کا شاندار محل کھڑا تھا اب وہاں ایک ویران کھڑ تھا جو لوگ جو کل تک کارون کی دولت کے سامنے جھکتے تھے جن کا دل حسد سے جلتا تھا یا جو اس کے ظلم کا نشانہ بنتے تھے سب ہی حیران تھے سبحان اللہ کیا کارون اور اس کا سارا خزانہ واقعی زمین میں دھنس گیا ہاں اللہ کی قدرت دیکھو جسے وہ چاہے عزت دے جسے چاہے ذلت کل تک جو ہم کارون کی دولت دیکھ کر کہتے تھے کاش ہمارے پاس بھی ایسا کچھ ہوتا آج ہم سمجھ گئے کہ اللہ کا عذاب کس قدر شدید ہے حقیقی کامیابی تو آخرت کی ہے اس دن کے بعد کارون کا نام عبرت کی علامت بن گیا قرآن مجید نے اس واقعے کو صورت قصص میں بیان کیا ہے بس ہم نے اسے اور اس کے گھر کو زمین میں دھنسا دیا پھر نہ تو اس کا کوئی گروہ تھا جو اسے اللہ کے مقابلے میں بچا لیتا اور نہ وہ خود ہی اپنا بچاؤ کر سکا کارون کا خزانہ اس کی تباہی کا سبب بنا وہ سونا چاندی وہ جواہرات جو اسے ہمیشہ زندہ رکھنے والے تھے وہی اس کے لیے قبر بن گئے اس کی کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے دولت اللہ کی دی ہوئی امانت ہے اسے اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کرنا چاہیے زکوٰۃ صدقات غریبوں کی مدد یہی شکر گزاری کا طریقہ ہے قارون کا غرور اس کی تباہی کا سبب بنا انسان کو ہمیشہ آج سے اختیار کرنی چاہیے دنیا کی دولت فانی ہے حقیقی کامیابی تقوا ایمان اور نیک عمال میں ہے اللہ کی قدرت کامل ہے وہ جب چاہے کسی کو بھی کسی بھی طرح ذلیل کر سکتا ہے کارون کا خزانہ تو مٹی میں مل گیا مگر اس کی کہانی ہمیشہ زندہ رہے گی ایک زندہ عبرت جو انسان کو غرور حرص اور اللہ کی نافرمانی سے بچانے کی تلقین کرتی رہے گی حقیقی خزانہ تو وہ ہے جو دل میں ہے خزانہ ایمان جو نہ زنگ کھاتا ہے نہ چوری ہوتا ہے نہ زمین نگلتی ہے بلکہ آخرت میں سرخ رو کرتا ہے